السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفي نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. اور ملة إبراهيمي سے وہی شخص اعراض کرے گا جو بیوقوف ہو، اور ہم نے انہیں دنیا میں بھی چن لیا اور آخرت میں وہ نیک بندوں میں سے ہیں. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 130 ہے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے عظیم اعمال، رب کی عظیم اطاعت، ان کے خلوص، ان کی فرما برداری کو دیکھتے ہوئے کہا کہ ایسی شخصیت تو لوگوں کے لیے قدوہ ہے. قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تمہارے لیے ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کی زندگی میں اسوہ ہے، قدوہ ہے. ایسے لوگ جن کی دعائیں اللہ قبول کرتا ہے، جن سے اپنے گھر کی کعبے کی تعمیر کرواتا ہے، اور بہت ساری فضیلتیں جن کو اللہ اپنا خلیل بناتا ہے، اب ان کے راستے سے کوئی اعراض کر لے، بے رغبتی اختیار کر لے، تو یہ عقل مند کا کام نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے ان کو جو مقام عطا کیا کہ بنو اسرائیل بھی ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے تھے، اسحاق علیہ السلام ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام اس نسل سے، اور عرب بھی ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے تھے. اسی لیے کہا جاتا نا کہ عرب بنو اسرائیل کے چچا زاد بھائی ہیں، کیونکہ دونوں کا شجرہ ابراہیم علیہ السلام سے ملتا ہے. کہا کہ ملت ابراہیمی سے اعراض کرنے والا عقل مند آدمی ہو ہی نہیں سکتا، وہ تو بیوقوف آدمی ہوگا کہ اپنے لیے خود وہ حماقت کو چنتا ہے، بیوقوفی کو چنتا ہے. ہم نے انہیں دنیا اور آخرت کے لیے چن لیا، دنیا میں امام بنایا لوگوں کا، آخرت میں ہمارے نیک بندوں میں سے ہیں. تو اب بندہ ان کے راستے سے منہ موڑ کر اعراض کر کے تباہی، بربادی، ہلاکت کی چوائس خود ہی وہ کر رہا ہے نا، اس سے بڑا نادان کون ہوگا. تو اس آیت میں ابراہیم علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ بیان کیا گیا، اور ان کے راستے سے ہٹ کر جینے والوں کی بدنصیبی کا ذکر کیا گیا. اس سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں آیت نمبر 130 سے، چند مسائل اور فوائد. پہلا مسئلہ، اللہ نے ملت ابراہیمی کی تعریف کی، اور ملت ابراہیمی اللہ رب العالمین کی اخلاص، عبادت میں اخلاص پر اور اتباع سنت پر مبنی ہے. اس دین کی پیروی کے لیے اخلاص نیت اور اتباع سنت اس کی جڑوں میں شامل ہے، بلکہ اتباع سنت اور اخلاص نیت پر یہ دین قائم ہے. اگر کوئی عبادت کرے اور اخلاص اور اتباع کو چھوڑ کر کرے تو اس کی جڑیں کھوکھلی ہیں، کوئی فائدہ نہیں اس کی عبادت کا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین دیا ہے ملت ابراہیمی، اور اس مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے اللہ نے آپ کو نبی بنایا، تو فرمائے کہ ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا. وحی کے ذریعے رب نے بتا دیا کہ دین حنیف کی پیروی کیجئے، شرک کی کوئی گنجائش نہیں، غیر اللہ کے آگے جھکنے کی کوئی گنجائش نہیں، یہی اخلاص نیت. تو یہ پہلا مسئلہ، ملت ابراہیمی کی تعریف کی اللہ تعالی نے، اس دین پر چلنے والوں کی، اس ملت کی تعریف کی. دوسرا مسئلہ، ملت ابراہیمی سے منہ موڑنے والا، منہ پھیرنے والا، اعراض کرنے والا یہ نادان شخص ہوگا. یعنی سب کچھ جانتے ہوئے بھی اگر دین حنیف سے ہٹ کر زندگی گزارتا ہے تو گویا وہ اپنے لیے خود ہی ایسا راستہ چنتا ہے جو اس کی ہلاکت کا راستہ ہے. جیسے کہتے ہیں کہ پڑھا لکھا جاہل آدمی جب سب کچھ جاننے کے باوجود غلط راستہ اپناتا ہے تو کہیں گے پڑھا لکھا جاہل ہے. تو یہی صورتحال ہے دین حنیف سے منہ موڑنے والے کا، کیونکہ وہ اختیاری بیوقوف ہے. یعنی اس کو ہدایت، دور اندیشی، دانائی، کتاب و حکمت سامنے اس کے رکھ دی گئی، لیکن اس نے جو چوائس کی اپنے لیے دین حنیف سے الگ راستہ اپنا کر کے، تو گویا کی بیوقوفی کی چوائس خود چنی ہے، خود اختیار کیا اور خود وہ راستہ اپنایا ہے. پڑھا لکھا جاہل اس کو کہا جائے گا. چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا تذکیہ کیا، ان کی تعریف کی دو جملوں میں. نمبر ایک، وَلَقَدْ اصطفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، کہ ہم نے پوری دنیا میں ان کو چن لیا.
اور ان کو خلیل بنائے. خلیل دوستی کا اعلیٰ معیار. اولو العزم رسولوں میں سے ابراہیم علیہ السلام تھے. اور پھر یہ تو دنیا کی بات ہوئی, وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور آخرت میں ہمارے نیک بندوں میں سے ہوں گے. دنیا میں بھی چنا اور آخرت میں بھی ان کا اعلیٰ مقام ہے. اور پوری تفصیل حدیثوں میں آپ سنتے ہوں گے کہ بچپن میں فوت ہو جانے والے بچے ابراہیم علیہ السلام کے آس پاس جمع ہوں گے, اور حدیث معراج میں اس کا ذکر ہے, اور بہت ساری خوبیاں ابراہیم علیہ السلام کی اللہ نے بیان کی ہیں. پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کا راستہ انسان کے اخلاق کا تزکیہ کرتا ہے اس کے برے کردار برے اعمال سے, اور انسان کی عبادت کا تزکیہ کرتا ہے شرکیات اور بدعیات سے. کتنا ستایا گیا ان کو, آگ میں ڈالا گیا, گالی گلوچ دی گئی, کیا کیا نہیں کہا گیا, لیکن اخلاق کا اعلیٰ معیار. اور اس کے بعد ہر حال میں انہوں نے کہا کہ اننی براء مما تعبدون الا الذی فطرنی, تمہارے اس شرکیہ عمل سے میں بری ہوں, میرا کوئی تعلق نہیں. تو تصفیہ اور تزکیہ, عمل کو غیر شرعی کاموں سے خالی کر کے صرف شریعت کے مطابق کرنا, اخلاق کو برے عادات اور طور طریقوں سے خالی کر کے تزکیہ اختیار کرنا, یہ تصفیہ اور تزکیہ, یہ دونوں کردار ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ملتا ہے. اور یہی پیغام انہوں نے اپنی آل و اولاد کو دیا, اسماعیل علیہ السلام کو, اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت بھی یہی تھی کہ لوگ اعلیٰ اخلاق کے مالک بنیں اور اعلیٰ قسم کا عمل کریں جو آسمان سے نازل شدہ ہے. چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, آخرت پر ایمان. مشرکین, کفار, یہود و نصارہ بھی آخرت پر ایمان رکھتے تھے. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, آخرت کا دن لوگ جب اپنی قبروں سے اٹھ کر کھڑے ہوں گے تو وہی آخرت کا دن ہے. آخرت کے دن کو آخرت کا دن اس لیے کہا جاتا ہے کہ اب اس کے بعد کوئی دن نہیں ہے. اسے آج کا سورج نکلا شام کو ڈوب جائے گا, کل نکلے گا شام کو ڈوب جائے گا, دنیا فنا ہو جائے گی, لیکن ایک دن آئے گا کہ لوگ اٹھیں گے قبروں سے, حساب و کتاب ہوگا, اور اس کے بعد پھر جزا اور سزا کا فیصلہ ہوگا, جنت و جہنم کا. پھر کوئی دن عمل کے لیے نہیں بچے گا, اب وہ آخری دن ہے, اب دن نہیں بچے گا. تو آخرت کا دن وہی دن ہے جس کے بعد کوئی دن نہیں, صرف فیصلہ جنت و جہنم کا. اور اس دن لوگ اپنے عمل کا بدلہ پائیں گے. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ لوگوں کی اصلاح کرنا, لوگوں کے برے اخلاق کی اصلاح کرنا, برے اعمال کی اصلاح کرنا, یہ ایسا عمل ہے, ایسی خوبی ہے جو اللہ کو پسند ہے. آپ تنہا بیٹھے رہیں, کسی کو کچھ نہ کہیں, کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے, کہیں گے ارے فلاں صاحب تو بڑے اچھے آدمی ہیں, کسی سے لینا دینا نہیں. لیکن جب آپ لوگوں کے برے اخلاق پر روکیں گے, بھائی شراب مت پیو, بدکاری مت کرو, حرام خوری مت کرو, سود مت کھاؤ, رشوت مت لو, تو لوگ آپ کے خلاف ہو جائیں گے. بت مت پوجو, درگاہوں کا سجدہ مت کرو, پیجتے مت کرو, تو بھی آپ کے خلاف ہو جائیں گے. لیکن اللہ تعالیٰ ایسے مصلحین کو پسند کرتا ہے, اس لیے کہ جب تک اصلاح نہیں ہوگی لوگوں کی, تب تک پھر سماج میں برکت کیسے آئے گی. عمل کی اصلاح نہیں ہوگی تو اللہ کے یہاں وہ عمل قابل قبول نہیں ہوگا. اخلاق کی اصلاح نہیں ہوگی تو انسان کی شخصیت مجروح اور داغدار رہے گی. تو اللہ کے یہاں اصلاح یہ پسندیدہ عمل ہے. آٹھواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبی اور وصف, جیسے ابراہیم علیہ السلام کا اللہ نے ذکر کیا کہ وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, وہ آخرت میں نیک لوگوں میں سے ہوں گے. حدیث معراج میں ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں سے گزرتے تھے, پہلا آسمان, دوسرا, تیسرا, چوتھا, تو آسمانوں سے گزرتے تو انبیاء جب ان کا استقبال کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو کیا کہتے, مرحباً بالنبی الصالح والاخ الصالح. اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ مرحبا بالنبی الصالح والابن الصالح, یہ روایت صحیح بخاری کی ہے کہ نیک نبی آپ کو مرحبا اور ویلکم, نیک اولاد مرحبا اور ویلکم. تو آپ کو اللہ نے صالحیت اور صلاحیت دونوں عطا کی,
ابراہیم علیہ السلام کو صلاحیت عطا کی. تو یہ وصف، یہ خوبی اللہ نے جو عطا کی ابراہیم علیہ السلام کو، وہی خوبی اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا کی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے انبیاء کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جن خوبیوں کو وہ دنیا میں پھیلاتے تھے، وہ پیغام پھیلاتے تھے، جن خوبیوں کو اپنانے کی دعوت دیتے تھے، ہمیں ان خوبیوں کو اپنا کر کے اپنے اخلاق اور اپنے اعمال کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام، آپ کی محبت، آپ کی نوازش، پابندی سے سننے کا بہت بہت شکریہ. سورہ البقرہ کی آیت نمبر 130 کے بعد ان قریب ہم آپ کی خدمت میں آیت نمبر 131 کے ساتھ حاضر ہوں گے، اور اس میں بھی اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا ایک مقام ایک مخصوص انداز میں بیان کیا ہے. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.